बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लंदन से मैं हूँ शिराज खान। प्रोग्राम में खुश आमदीद। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस की हैसियत से अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया है। 13 माह तक वो इस ओहदे पर अपने फ़राइज़ मनसबी सर अंजाम देंगे। 13 माह के बाद तारीख़ या मौरख़ उन्हें किस तरह याद रखेगा, इसका दारोमदार उनके फ़ैसलों पर मुनहसर होगा कि वो किस तरह के फ़ैसले सादर फरमाते हैं। इस वक्त पाकिस्तान की 25 या 30 करोड़ अवाम जो निचली सतह की अदालतें हैं, वहाँ से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक इंसाफ के असूल के लिए दुआई दे रही है। छोटी अदालतों में फ़ैसले बहुत देर से हो रहे हैं, फ़ैसले मेरिट पर नहीं होते हैं। इसी तरह हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में भी बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिनके फ़ैसले नहीं हो रहे हैं और बर वक्त भी नहीं हो रहे हैं। जब अदालतें आज़ाद नहीं होती, फ़ैसले नहीं कर पाती, इंसाफ लोगों को फराहम नहीं कर सकती, तो माशरे में एक तरह की अनारकी फैलती है। लॉलेसनेस या ला कानूनियत अरूज पर जाती है। एक इंटरव्यू किया है इंडियन मुसलमान डॉक्टर आज़म बेग साहब का, जो हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों तालीम को आम करने, यानी मुसलमान ख़वातीन, मुसलमान मर्दों को गाँव की सतह पर, शहरों की सतह पर तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करने के लिए कोशां हैं, सोशल वर्कर हैं, एजुकेशनिस्ट हैं। उनसे मैंने बहुत सारे सवालात किए। उन्होंने जिस चीज़ की तारीफ़ की वो ये कि हम मुसलमान नरेंद्र मोदी या बीजेपी के जुल्म का या उसकी नफ़रत का शिकार तो हैं, लेकिन अदालतें हमें पूरा इंसाफ फराहम कर रही हैं। मैंने ज़ोर देकर पूछा कि क्या आपकी अदालतें मेरिट पर, कानून पर, दस्तूर के मुताबिक फ़ैसले दे रही हैं? तो उन्होंने कहा कि मुसलमान हो या गैर मुसलमान हो या एक हिंदू अक्सरियती मुल्क के अंदर, तो अदालतें आज़ादाना तौर पर फ़ैसले देती है। हमारे यहाँ फ़ैसले बड़ी सतह पर, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट की सतह पर होते हैं जो हेडलाइनें बनाती हैं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का दौर कैसा होगा? बहुत सारे लोग समझते हैं कि वो मुस्लिम लीग नून की तरफ उनकी टिल्ट है या उनको शायद तरफदारी करेंगे। ये एक परसेप्शन है। उमर अता बंदयाल ने अपना जो दौर गुजारा वो फ़ैसले कर नहीं सके, वो ज़ेर अताब रहे, फिर सुप्रीम कोर्ट भी डिवाइडेड रहा और जब अप्रैल 2022 को इमरान खान साहब की हुकूमत ख़त्म हुई तो उन्होंने रात को 12 बजे अदालत लगा ली और उसके बाद वो कभी भी इंसाफ पर, कानून पर फ़ैसला नहीं कर सके। काजी फ़ाइज़ ईसा का मामला इससे ज़रा मुख्तलिफ होगा, लेकिन येट टू सी। मैं काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के चीफ़ जस्टिस अब पाकिस्तान के ओहदे का हल्फ लेने के बाद उनके बारे में कुछ मालूमात इकट्ठी कर रहा था ताकि मैं अपनी मालूमात में इजाफ़ा कर सकूं और कुछ आपके साथ भी वो बातें शेयर कर सकूं। इसी दौरान मुझे BBC उर्दू वेबसाइट पर वसअतुल्लाह खान साहब का एक कॉलम पढ़ने को मिला जो बहुत ही अच्छा और मुकम्मल और जामिया कॉलम है। मैं ये कर्सी ऑफ वसअतुल्लाह खान और BBC ये मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और मैं पढ़कर आपको सुना देता हूँ। इसका उन्वान है 13 माह के चीफ जस्टिस का वक्त शुरू होता है। कॉलम वसअतुल्लाह खान। जस्टिस उमर अता बंदयाल की रिटायरमेंट और जस्टिस इजाज़ुल हसन की बतौर चीफ जस्टिस तरक्की के दरमियान पढ़ने वाले 13 माह में जस्टिस काजी ईसा पाकिस्तान के 29वें चीफ जस्टिस बन गए। उर्दू कायदे में जज और जर्नैल जीम से शुरू होते हैं। फिर भी कोई मुझसे पूछे कि तुम अगले जन्म में दोनों में से क्या बनना पसंद करोगे तो मैं तुरंत कहूँगा जनरल साहब। जज ज़्यादा से ज़्यादा चीफ जस्टिस बन सकता है और चीफ जस्टिस बनने के बावजूद इसे वक्त पर रिटायर होना पड़ता है। दीगर आइनी ओहदों के बरक्स चीफ जस्टिस को मुद्दत मुलाजमत में
ممکنہ توسیع کی سہولت حاصل نہیں۔ لہٰذا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو جو کچھ بھی کرنا یا نہیں کرنا اکتوبر 2024 تک کے عرصے میں ہی کرنا ہے۔ چیف جسٹس کے برعکس پاکستان میں اگر کوئی جرنیل ریٹائر ہونے سے صرف ایک دن پہلے بھی چیف جسٹس آف آرمی اسٹاف تعینات ہو جائے تو اس کی مدت ملازمت خود بخود 3 برس بڑھ جاتی ہے۔ بطور چیف آف آرمی اسٹاف پہلی مدت ختم ہونے تک اسے مزید 3 برس کی توسیع بھی مل سکتی ہے۔ اگر آرمی چیف کو بادل ناخواستہ ملک کے عظیم تر مفاد میں ضیاء الحق یا پرویز مشرف کا کردار نبھانا پڑ جائے تو پھر قانونی طور پر صدر مملکت ضیاء الحق چیف آف آرمی اسٹاف ضیاء الحق کو نہ صرف توسیع دے سکتے ہیں بلکہ صدر مملکت ضیاء الحق چیف آف آرمی اسٹاف ضیاء الحق کو جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف کمپنی کی سربراہی کی ٹوپی بھی پہنا سکتے ہیں۔ اسی روایت کو بیانیہ صدر جنرل پرویز مشرف نے بھی آگے بڑھایا۔ کمانڈر ان چیف یحییٰ خان کو اتنی مہلت ہی نہ ملی کہ وہ ایسا کوئی چمکدار دکھا سکتے۔ البتہ ان کے پیش رو جنرل محمد ایوب خان کو یہ اعزاز جاتا ہے کہ وہ بری فوج کے پہلے کمانڈر ان چیف تھے جنہیں حاضر سروس ہوتے ہوئے بھی ایک سویلین حکومت محمد علی بوگرا نے وزیر دفاع کا قلمدان سپرد کر دیا۔ یعنی کمانڈر ان چیف جنرل ایوب خان وزیر دفاع مسٹر ایوب خان کے ماتحت بن گئے اور پھر ایوب خان صدر بھی بن گئے تو کمانڈر ان چیف ایوب خان اور ان کے باس وزیر دفاع ایوب خان صدر ایوب خان کے ماتحت ہو گئے۔ چونکہ ایوب خان کو احساس تھا کہ وہ ان عہدوں کو بیک وقت اپنے پاس رکھ کے خود سے انصاف نہ کر سکیں گے، لہٰذا انہوں نے کمانڈر ان چیف کا عہدہ جنرل محمد موسیٰ کے سپرد کر دیا مگر خود کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر بھی ترقی دے دی تاکہ انہیں ریٹائرڈ تصور نہ کیا جاوے۔ وہ جانتے تھے کہ ایک ریٹائرڈ فوجی صدر اور سویلین صدر کی حیثیت باعزت سینئر سٹیزن سے زیادہ نہیں ہوتی۔ شاید یہی توسیع و تسلسل ہے کہ جس کے سبب جنرل فرینک مسوری سے لے کر جنرل عاصم منیر تک بری فوج کے 17 سربراہ آئے اور گئے۔ ان کے مقابلے میں اسی عرصے میں لیاقت علی خان سے لے کر انوار الحق کاکڑ تک 32 وزرائے اعظم لال مخملیں کرسی پر کچھ دیر بیٹھے اور نکل لیے۔ یعنی اس ملک نے سپہ سالاروں سے دگنے وزرائے اعظم دیکھ لیے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جب عدالت عظمیٰ کے 29ویں چیف جسٹس کے طور پر حلف اٹھایا تو اس موقع پر ان کی اہلیہ سرینا عیسیٰ بھی ان کے ساتھ موجود تھیں، جبکہ سپریم کورٹ میں جسٹس عبدالرشید سے قاضی فائز عیسیٰ تک 29 چیف جسٹس آ چکے ہیں، مگر عوامی یادداشت میں چند چیف جسٹس ہی اپنا گھر کر پائے۔ مثلاً جسٹس محمد منیر، جسٹس انوار الحق، جسٹس محمد حلیم، جسٹس نسیم حسن شاہ، جسٹس ارشاد حسن خان، جسٹس جاوید اقبال، جسٹس عبدالحمید ڈوگر، جسٹس ثاقب نثار اور جسٹس عمر عطا بندیال کی وجہ شہرت اور عدل و انصاف پر ان کے شخصی اثرات کی قیمت یہ ملک آئندہ بہت عرصے چکائے گا۔ دوسری جانب ایسے بھی جج آئے جنہوں نے اندھیرے لمحات میں اپنے تئیں آئین و قانون کا دیا جلائے رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی، جیسے جسٹس AR کالنائس، عمود الرحمان، افتخار چودھری، رانا بھگوان داس وغیرہ۔ اس موقع پر جسٹس محمد رستم کیانی، جسٹس دوراب پٹیل، جسٹس فخر الدین ابراہیم سمیت وہ تمام ججز جنہوں نے کسی بالائے قانون یا عبوری آئینی حکم نامے کو تسلیم نہیں کیا، وہ بھی ہمارے عدالتی ورثے کا سنہرا باب ہیں، اور جسٹس مولوی مشتاق حسین اور جسٹس محمد قیوم بھی ہمارے عدالتی ترکے میں پڑے ہوئے ہیں۔ یہ سب نام تاریخ کے حافظے میں موجود ہے۔ تاریخ کی سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ وہ نہ ویلن بھولتی ہے اور نہ ہی ہیرو فراموش کرتی ہے،
اور آئندہ نسلوں کو یہ بھی بتاتی ہے کہ تمہیں کیسا بننا ہے اور کیسا ہرگز نہیں بننا۔ قاضی فائز عیسیٰ کا اب تک کا ریکارڈ شاندار رہا، مگر اب وہ عین پل صراط کے اوپر کھڑے ہیں اور انصاف کا سورج سوا نیزے پر ہے۔ سٹاپ واچ کی ٹک ٹاک شروع ہو چکی ہے۔ 13 مہینے بعد جسٹس قاضی بھی مورخ کے قلم کی زد میں ہوں گے۔ خدا انہیں بنا داغ ندامت پل صراط کے پار اتارے۔ آمین۔